تمام ضرورتوں کا حل۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح و شام 7 مرتبہ یہ دعا یقین کے ساتھ یا بغیر یقین کے پڑھ لے تو اللہ تعالی اس کے ہر اہم مسئلے کی کفالت فرمائیں گے۔ صبح و شام 7 مرتبہ پڑھیں۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ ترجمہ: میرے لیے اللہ تعالی کافی ہے، جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس پر میں نے بھروسہ کیا، اور وہ عرش عظیم کا رب ہے۔